یہ نئی طرح کا اسکینر شاہکار تصاویر اور قدیمی نمونوں کی تہ سے راز ڈھونڈ نکالتا ہے، شکریہ گریفین جیسے شاندار مواد کا، جس کی مدد سے یونیورسٹی آف اوویدو کے انجینئرز نے یہ اسکینر تیار کیا ہے۔ گریفین فریکوینسی بڑھانے کا کام کرتا ہے، اس کی مدد سے کم فریکوینسی سگنل سے ہائی فریکوینسی سگنلز پیدا کیے جا سکتے ہیں، اور وہ بھی نہایت آسانی سے۔ گریفین سے فنی نمونوں کا نہایت گہرائی سے مطالعہ کرنے میں بھی آسانی پیدا ہو جاتی ہے، جیسے ان کے مادے کی کیمیائی حیات کی شناخت۔ گریفین اسکینر سے حاصل کردہ تصاویر پھر پروسیسنگ ٹیکنالوجی کی مدد سے جوڑی جاتی ہیں، اور 3D ہائی پرفارمنس اسکیننگ کی مدد سے سہجتی اشکال تیار کی جاتی ہیں۔ آپ یہاں اس فنی نمونے کے اصل رنگ دیکھ رہے ہیں، یہ تصویر ورچوئل طریقے سے روشن کی گئی ہے اور کیمرے پر بھی ورچوئل طریقے سے اتاری گئی ہے۔ مشکل کام یہ ہے کہ اسکین کی گئی تصاویر کو باہم جوڑا کیسے جائے۔ یہ تمام اسکین خودکار طریقے سے جڑنے چاہئیں، اگر یہ 0.2 ملی میٹر تک کی درستگی کے ساتھ نہ جڑ پائیں تو بہت برا رنگ تخلیق کریں گے۔ یہ اسکینر یورپی ریسرچ پروجیکٹ سے وابستہ سائنسدانوں نے تیار کیا ہے تاکہ سہ جہتی اشیاء اور دو جہتی سطح والی تصاویر کا مطالعہ کیا جا سکے۔ قدیمی نوادرات اور مصوری کے شاہکاروں کو تحفظ دینے کے لیے اس اسکینر کی اشد ضرورت تھی۔ فنی نمونوں کے لیے اس وقت موجود اسکینرز بہت مہنگے ہیں، ہماری ٹیکنالوجی کی قیمت بہت کم ہے، جبکہ اس سے حاصل ہونے والے نتائج عمدہ ہیں، اور اسکینر خود بہت ہی ہلکا ہے۔ ایک ایسا اسکینر جسے تجربہ گاہوں یا عجائب گھروں سمیت کہیں بھی لے جایا جا سکتا ہے۔ آسٹوریاس میوزیم آف فائن آرٹس کے تحفظ پر مامور ماہرین نے محققین کو کینوس مہیا کیے تاکہ وہ اپنی اس تخلیق کو آزما سکیں۔ اس میوزیم میں موجود دیگر نوادرات بھی ان محققین کو دیے گئے، اور نتائج حوصلہ افزا تھے۔ ہم سطح اور رنگوں کی تہ کا گہرائی سے مشاہدہ کر سکتے ہیں، ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آیا تصویر کے نتیجے میں کوئی ابتدائی خاکہ بنایا گیا تھا یا نہیں، اور کسی ڈرائنگ کے لیے کس قسم کا مواد استعمال کیا گیا۔ ہم اس کوشش میں بھی ہیں کہ یہ اسکینر مختلف تصاویر میں استعمال ہونے والے کیمیائی مادوں سے متعلق مزید معلومات بھی فراہم کر سکے۔ سائنسدانوں کے مطابق گریفین اسکینر سے حاصل شدہ ڈیٹا ایک اسمارٹ فون ایپلیکیشن کی تیاری میں بھی استعمال ہو رہا ہے، جس کے ذریعے میوزیم کا دورہ کرنے والوں کو ان فنی شاہکاروں کو گہرائی سے دیکھنے اور ایک طرح سے ان کی سرگوشیاں سننے میں مدد ملے گی۔ یہ اپلیکیشن صارف کو موقع دیتی ہے کہ وہ کسی تصویر کے اندر جھانک سکے۔ اس تصویر میں حیرت انگیز طور پر ہم نے رنگوں کے نیچے نمبر 34 لکھا دیکھا۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یہاں اصل میں کئی کیپس میں سے ایک سبز رنگ کی تھی۔ محققین کو امید ہے کہ یہ گریفین اسکینر اور اس کی اپلیکیشنز 5 برس سے بھی کم عرصے میں مارکیٹ میں دستیاب ہوں گی۔